لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين. حضرات، آج کی تراویح میں ہم نے سورة المائدہ ختم کی اور سورة الانعام کا نصف حصہ تقریبا پڑھا گیا. درس کے لیے میں نے سورة المائدہ کی آیت کا انتخاب کیا ہے. جو آیت میں نے پڑھی ہے اس میں اللہ تعالیٰ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر ارشاد فرماتا ہے کہ یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اے پیغمبر، آپ کے پاس آپ کے رب کی جانب سے جو وحی آ رہی ہے اس کو اللہ کے بندوں تک پہنچا دیجئے. وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ، اگر آپ نے اس ذمہ داری کو ادا کرنے میں کوئی کوتاہی کی تو گویا رسالت کا فریضہ آپ نے ادا نہیں کیا. وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ، اور اس تبلیغ میں اور اس دعوت میں لوگوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، اللہ آپ کو لوگوں سے بچائے گا، اللہ آپ کی حفاظت کرے گا. ان اللہ لا یہدی القوم الکافرین، یقیناً اللہ کافروں کو ہدایت نہیں دیتا ہے. اس آیت میں دو باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا گیا کہ صبح و شام آپ کے پاس آسمان سے جو وحی آتی ہے، چاہے وہ وحی قرآن مجید کی ہو چاہے وہ وحی حدیث شریف کی ہو، وحی کی ان تعلیمات کو اللہ کے بندوں تک پہنچانا یہ آپ کا مشن ہے، یہ آپ کا فریضہ ہے، یہ آپ کی ڈیوٹی ہے اور یہ آپ کی ذمہ داری ہے. آپ سے کہا گیا بغیر کسی تقصیر کے، بغیر کسی کمی بیشی کے، بغیر کسی سستی اور کاہلی کے اس عظیم ذمہ داری کو آپ ادا کیجئے. اچھا، جب تبلیغ ہوگی، دعوت ہوگی، شرک کے خلاف اعلان ہوگا تو مشرکین سازشیں کریں گے، دشمن لوگ دشمن بن جائیں گے، دشمن سازشیں کریں گے. اس کی ضمانت اللہ تبارک و تعالیٰ نے دے دی کہ آپ کا دشمن لاکھ آپ کا برا چاہے، اللہ آپ کی حفاظت کی گارنٹی اور ضمانت دیتا ہے. وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ، اللہ آپ کے دشمنوں سے آپ کی حفاظت کرے گا. آپ بعض روایتوں سے پتا چلتا ہے اس آیت کے نازل ہونے تک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باڈی گارڈ رکھتے تھے. بعض صحابہ آپ کے پہرے دار بن کے، آپ کے محافظ بن کے کھڑے ہوتے تھے. جب یہ آیت نازل ہوئی وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ، لوگوں سے اللہ آپ کو بچائے گا، اللہ آپ کی حفاظت کرے گا، تو جو صحابہ آپ کی پہرے داری کرتے تھے آپ نے ان سے کہا کہ اب چلے جاؤ، یہاں سے رخصت ہو جاؤ، میں پوری طرح اللہ کے حفظ و امان میں ہوں. اور آپ دیکھیں گے مکی زندگی میں مشرکین مکہ نے، مدنی زندگی میں دو دو دشمنوں نے، ایک تو یہود مدینہ نے، دوسرے منافقین نے، اتنی کوششیں کی، اتنی کوششیں کی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنے کے لیے. نہ مکے کے کافر 13 سالوں میں کبھی کامیاب ہو سکے، نہ مدینے کے یہود اور منافق 10 سالوں میں کبھی کامیاب ہو سکے. ان کا ہر منصوبہ ناکام ہوا، ان کی ہر تدبیر ناکام ہوئی، اس لیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ڈائریکٹ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حفاظت اور نگرانی میں تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسے موقع بھی آئے. آپ نے سنا ہوگا وہ چھوٹا سا واقعہ، ایک سفر میں، سفر جہاد میں تھے، راستے میں صحابہ نے پڑاؤ کیا،
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک درخت کے نیچے پڑاؤ کیا. جب قافلہ پڑاؤ کرتا ہے تو لوگ پھیل جاتے ہیں, دور دور چلے جاتے ہیں میدان میں. پیارے نبی تنہا اور اکیلے ایک درخت کے نیچے آپ لیٹ گئے آرام کرنے کے لیے, آپ کے ساتھ کوئی نہیں, اور آپ نے اپنی تلوار درخت سے لٹکا دی. ایک دشمن گھات میں لگا تھا, ایک دشمن دیکھ رہا تھا, اس کی نظر پڑی, کہا اس نے کہا کہ یہ تو ذری موقع ہے, گولڈن چانس ہے کہ محمد اکیلے ہیں, تلوار بھی لٹک رہی ہے, کوئی ان کا محافظ نہیں, کوئی نگران نہیں, بس مجھے جانا ہے, تلوار نکالنا ہے اور بس وار کر دینا ہے اور محمد کا کام تمام کر دینا ہے. سیدھے آیا, تلوار نکالی اور پیارے نبی کو جگا کے کہا من ينقذک منی یا محمد, کہا کہ محمد بتاؤ آج تمہیں کون بچائے گا میری اس مار سے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تنہا, آپ کے ہاتھ خالی, دشمن کے ہاتھ میں تلوار ہے, آپ لیٹے ہوئے ہیں, دشمن آپ کے سر پہ تلوار لیے کھڑا ہوا ہے, نہ گھبرائے نہ پریشان ہوئے, کیونکہ واللہ یعصمک من الناس کا وعدہ الہی آپ کو یاد تھا. اللہ نے آپ سے وعدہ کر رکھا تھا کہ لوگ اور دشمن جو آپ کو نقصان پہنچانا چاہیں گے اللہ آپ کی حفاظت کرے گا, ان سے بچائے گا. پیارے نبی نے پورے اطمینان سے جواب دیا جب اس نے کہا کہ من ينقذک منی, آج میری مار سے تمہیں کون بچائے گا, آپ نے بس کہا اللہ. آپ کی زبان مبارک سے لفظ اللہ کیا نکلنا تھا کہ دشمن جس ہاتھ میں تلوار پکڑا تھا اس ہاتھ پہ کپ کپی تاری ہو گئی, تلوار چھوٹ کے گر گئی. اب پیارے نبی نے وہ تلوار اٹھا لی اور آپ کھڑے ہو کے اس سے پوچھنے لگے اب تو بتا کہ اب تجھے کون بچائے گا. کہنے لگا آپ کے رحم و کرم پہ ہوں میں, پیارے نبی نے معاف کر دیا, درگزر کر دیا اس شخص کو. ایسے کتنے واقعات ہیں سیرت میں جہاں بظاہر کوئی ظاہری سبب نہ تھا, دشمن آپ تک پہنچ گیا تھا, رب العالمین کا وعدہ واللہ یعصمک من الناس, اللہ آپ کی حفاظت کرے گا, اللہ آپ کا محافظ ہے اور اللہ آپ کا نگہبان ہے. اللہ رب العالمین نے پورے 23 سالوں میں آپ کی جان لینے کی, آپ کو شہید کرنے کی جتنی کوششیں ہوئیں, دشمن کی ہر کوشش ناکام ہوئی اور اللہ رب العالمین نے پیارے نبی کی حفاظت فرمائی. حضرات یہ حفاظت کس لیے؟ تبلیغ کی وجہ سے, دعوت کی وجہ سے. اللہ نے کہا تھا میرے دین کی تبلیغ اگر آپ کریں گے آپ میری حفاظت میں ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے, اللہ کے دین کی امانت کو اللہ کے بندوں تک پہنچانے کے لیے, دعوت و تبلیغ کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے ہر آرام کو قربان کر دیا. نہ دن میں چین نہ رات میں آرام, آپ انسانوں کی ہدایت کی فکر کو لیے ہوئے ہمیشہ تڑپا کرتے تھے, اور آپ کے سینے میں جو دل دھڑکتا تھا اس دل کی دھڑکنوں میں گمراہ انسانوں کی ہدایت کی فکر ہوا کرتی تھی. یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کو کہنا پڑا, آسمان سے آنے والی وحی کو کہنا پڑا فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ اِن لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. اے پیغمبر, لگتا ہے ان لوگوں کے ایمان نہ لانے کے غم میں, ان لوگوں کے ایمان نہ لانے کے دکھ میں آپ اپنی جان کو ہلاکت میں ڈال لیں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے بندوں کو نارے جہنم سے بچانے کے لیے, اللہ کے بندوں کو جنت کی طرف بلانے کے لیے دعوت و تبلیغ کی جو ذمہ داری جس تڑپ سے ادا کی, اس کو پیارے نبی نے ایک مثال کے ذریعے سے سمجھایا. جب آپ نے فرمایا مثلی ومثل ما بعثنی اللہ به کمثل رجل استوقد نارا فلما اضاءت ما حوله, کہا کہ میری مثال اور جس دین حق کے ساتھ, جس پیغام حق کے ساتھ اللہ نے مجھے بھیجا ہے اس کی مثال کیسی ہے جانتے ہو؟ آپ نے کہا اس شخص کی طرح کہ ایک شخص آگ جلاتا ہے,
उसने आग जलाई और आग क्या रोशन हुई कि सारे पतिंगे आकर चारों तरफ से उस आग में गिरने लगे। पतिंगे जो होते हैं ना, पतिंगा रोशनी का दीवाना होता है, पतिंगा रोशनी का आशिक होता है। जहां रोशनी होगी वहां वो उड़ेगा, उसे रोशनी चाहिए पतिंगे को। इसने आग जलाई, चारों तरफ से पतिंगे इस आग को रोशनी समझकर आने लगे। हालांकि ये रोशनी है सही, रोशनी से पहले आग है ये, इसमें उनकी हलाकत है ये, इसमें उन पतिंगों की बर्बादी है। वो रोशनी समझ के आ रहे हैं, हालांकि वो करीब आएंगे तो इसमें जल जाएंगे, भून जाएंगे। अब बेचारा ये शख्स जिसने आग जलाई किसी सबब से, जब देख रहा है कि पतिंगे चारों तरफ से आ रहे हैं, वो पतिंगों को रोक रहा है, पतिंगों को मना कर रहा है, रोक रहा है, ये आग है, ये नूर नहीं, ये नार है। लेकिन ये पतिंगे हैं कि जबरदस्ती उस आदमी पे गालिब आते हैं और उस आग में जा पड़ते हैं, जल जाते हैं, भून जाते हैं। प्यारे नबी ने कहा, मेरी मिसाल भी इस आदमी जैसी। तुम लोग नारे जहन्नम की तरफ बढ़े चले जा रहे हो, जहन्नम के गढ़े की तरफ हर दिन कदम बढ़ा रहे हो, दुनिया की रौनक तुम्हें खींच रही है जहन्नम की तरफ, दुनिया की जीनत तुम्हें ढकेल रही है जहन्नम की तरफ, और तुम इस जहन्नम को इस जाहिरी रौनक से धोखा खाकर, इस जाहिरी चमक दमक से धोखा खाकर तुम जहन्नम में जा गिर रहे हो। मैं तुम्हारी कमरों को पकड़ पकड़ के तुम्हें बचा रहा हूं। हलुम्मा निन्नार, हलुम्मा निन्नार। लोगों, ये जहन्नम है, ये आग है, दुनिया की ये जाहिरी रौनक, इससे धोखा न खाओ। इस रौनक के पीछे आग है, इस जीनत के पीछे आग है। मैं तुम्हारी कमरों को पकड़ पकड़ के रोक रहा हूं और तुम हो कि मुझ पे गालिब आते हो और जबरदस्ती जहन्नम में जा गिरते हो। हजरात, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के 23 साल, मक्के के 13 साल, मदीने के 10 साल, पूरे 23 साल के शबो रोज दावतों तबलीग की फिक्र में गुजरे, दावतों तबलीग की फिक्र में गुजरे। आसमान से जो वही आती थी, आसमान से जो तालीमात आपको दी जाती थी, अल्लाह के बंदों को सुनाने, अल्लाह के बंदों को पहुंचाने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये पूरे 23 साल सर्व किए और ऐसे दीन को पहुंचाया, ऐसे अल्लाह के कलाम को पहुंचाया और ऐसे अल्लाह की तालीमात को पहुंचाया और ऐसे इत्मीनान में हुज्जत कर दी कि 23 साल की कलील सी मुद्दत में पूरे जजीरे अरब में इस्लाम का झंडा लहराने लगा, पूरे जजीरे अरब से शिर्क का खातिमा हो गया। यहां तक के आसमान से वही आ गई, इदा जा नसरुल्लाह वल फतह व रायतन नास यदखुलून फी दीनिल्लाह अफवाजा फसबह बिहमद रब्बिका वस्तगफिर, कि जब अल्लाह की नुसरत आ जाए, मदद आ जाए और आप लोगों को देखो कि जौक दर जौक इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं, फौज दर फौज इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं, तो रब्बुल आलमीन की शुक्रगुजारी करते हुए सुभान अल्लाह कहिए, अल्हम्दुलिल्लाह कहिए, इस्तिग़फार कीजिए, अल्लाह की शुक्र, अल्लाह तबारक व तआला की शुक्रगुजारी कीजिए इस्लाम की इस फतह पर और इस्लाम के इस गलबे पर। 23 साल की मेहनत के बाद, 23 साल की जिद्दोजहद के बाद प्यारे नबी ने वफात से पहले, आंख बंद होने से पहले, दुनिया से रुखसत होने से पहले प्यारे नबी ने गवाही ले ली, गवाही ले ली इंसानों से। जब फतह मक्का का, जब हज्जतुल वदा का मौका था, हज्जतुल वदा का मौका था, आपके सामने 1,24,000 सहाबा का मजमा था। 1,24,000 के मजमे से आपने एक सवाल किया, अला हल बल्लग्तु। लोगों बताओ, तबलीग की जो जिम्मेदारी मुझ पे अल्लाह ने आयत की थी, दीन को पहुंचाने की जो जिम्मेदारी मुझ पे अल्लाह ने आयत की थी, बताओ क्या मैंने इस जिम्मेदारी को कमा हक्कहू अदा किया कि नहीं? 1,24,000 के मजमे ने एक जबान होके गवाही दी,
بلا قد بلغت وديت ونصحت، کہا کہ اللہ کے نبی آپ نے اللہ کے دین کو پہنچانے میں کوئی کوتاہی نہ کی، کوئی کمی نہ کی، آپ نے ہر طرح سے انسانوں کا خیر چاہا، انسانوں کی بھلائی چاہی، اللہ کے دین کو آپ نے اللہ کے دین کو اور 100% دین کو اللہ کے 100% بندوں تک پہنچا دیا ہے۔ جب لوگوں نے گواہی دی کہ آپ نے پہنچا دیا ہے، آپ نے انگلی آسمان کی جانب اٹھائی، آسمان کی جانب اٹھائی اور پھر اسے نیچے کیا، کہا اللہم اشہد، تین مرتبے آپ نے اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد، اے اللہ گواہ رہے، اے اللہ گواہ رہے، اے اللہ گواہ رہے، کہ آج 124,000 کا مجمعہ گواہی دے رہا ہے کہ تبلیغ و دعوت کی جو ذمہ داری تو نے مجھ پہ عائد کی تھی، یہ مجموعہ آج اس میدان میں کھڑے ہو کے گواہی دے رہا ہے کہ میں نے کما حقہ وہ ذمہ داری ادا کر دی ہے۔ پھر آپ نے اپنے امتیوں سے اور آپ کے سامنے موجود صحابہ سے مخاطب ہو کے کہا الا فلیبلغ الشاہد منکم الغائب، کہا کہ میں نے دعوت و تبلیغ کی ذمہ داری اب ادا کر دی، اب دنیا سے تو میں جا رہا ہوں، اب تمہاری ذمہ داری ہے، تم میں سے جو یہاں موجود ہیں میرے پیغام کو ان لوگوں تک پہنچا دے جو یہاں موجود نہیں ہیں۔ حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت و تبلیغ کے لیے دنیا میں تشریف لائے تھے، آپ نے دعوت و تبلیغ کے ذریعے بندوں پہ اتمام حجت کی، اللہ کے دین کو اللہ کے بندوں تک پہنچا دیا، اب ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے۔ پیارے نبی کے امتی ہونے کی حیثیت سے حجۃ الوداع میں آپ نے امت کی ہر نسل پر یہ ذمہ داری عائد کی ہے کہ دین کی اس امانت کو آنے والی نسلوں تک منتقل کر کے جانا، والدین کی ذمہ داری ہے کہ وہ دین کی اس امانت کو اپنے بچوں تک پہنچائے، اپنے پوتوں تک پہنچائے، اپنے نواسوں تک پہنچائے، امت کی ہر نسل کی ذمہ داری ہے کہ وہ آنے والی نسل تک پہنچائے۔ آپ نے فرمایا بلغوا عنی ولو آیا، میرے حوالے سے تم تک ایک آیت بھی پہنچتی ہے اسے دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کرو۔ دعوت و تبلیغ کی ذمہ داری میں مجھے، آپ کو، ہم میں سے ہر شخص کو اپنا مطلوبہ کردار ادا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اپنی بساط کے مطابق، اپنی طاقت کے مطابق، اپنی استطاعت کے مطابق اور اپنے علم کے مطابق جس قدر دین کی خدمت ہو سکتی ہے، جس قدر دین کی تبلیغ ہو سکتی ہے وہ ہمیں کرنا ہے۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی مجھ کہنے والے کو اور آپ سننے والوں کو دین اسلام اور دین توحید کی تبلیغ میں اپنا اپنا رول ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔